नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों बेइंतहा बेहद बेशुमार दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। जैसा कि आप लोगों को पता है कि WTV UHD की तरफ से आपका मेज़बान ज़फ़र इक़बाल शिकागो से आपकी खिदमत में हाज़िर है। रमज़ान मुबारक के सिलसिले की बात चल रही है। रोज़े का मकसद और रोज़े से क्या फ़ायदा हासिल होना है। हज़रत दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब मशहूर ज़माना कश्फ़ुल महजूब में लिखते हैं एक वाक़या कि एक बहुत रईस आदमी था और उसके पास बहुत से नौकर थे। तो उसके एक नौकर की नई नई शादी हुई तो उसकी नीयत ख़राब हुई उसकी बीवी पर। तो उसने उसको अपनी तरफ माइल करने के लिए उसके खामद को कहीं काम पर भेज दिया। दाता अली हजवेरी फरमाते हैं कश्फ़ुल महजूब में कि जब उस रईस ने उसकी बीवी को बुलाया और कहा कि दरवाज़े बंद कर दो सारे, तो उसने उसके सारे घर के दरवाज़े बंद कर दिए और रईस उसकी बीवी से कहने लगा, क्या तुमने सारे दरवाज़े बंद कर दिए? तो वो औरत कहने लगी कि सारे दरवाज़े तो मैंने बंद कर दिए, लेकिन एक दरवाज़ा मैं बंद नहीं कर सकती। उसने कहा, वो कौन सा दरवाज़ा है जो तुम बंद नहीं कर सकती? कहा, वो दरवाज़ा कि जो मेरे अल्लाह का दरवाज़ा है, मैं अल्लाह से उस चीज़ों को नहीं छुपा पाती। दाता अली हजवेरी फरमाते हैं कि उस औरत के इस अमल और कहने से उस रईस पे ऐसा असर हुआ कि वो उसी वक्त तौबा कर बैठा। रोज़े का असल मकसद क्या है? ये नहीं है कि हमने खाना नहीं खाना, सिर्फ़ ये मकसद नहीं है कि हमने पानी नहीं पीना। असल जो मकसद है वो अपने मालिक के साथ, जो उसके साथ खिड़की उसकी खुली हुई है, उस पर अपनी सोच को लेकर आना है। उस पर यकीन करना है कि मेरा मालिक हर हाल में मुझे देख रहा है। रमज़ान मुबारक में रोज़ा की जो असल हकीकत है वो बुज़ुर्ग यही फरमाते हैं कि ये एक बेहतरीन मौका होता है कि जब अल्लाह तबारक ताला शैतान को बांध देता है, बाकी सिर्फ़ आपके नफ्स रह जाता है कि आप अपने नफ्स को काबू कर लें। और नफ्स को काबू करने के लिए इंसान जब अपने खाने पीने पर काबू कर लेता है तो नफ्स को काबू करना आसान हो जाता है। क्योंकि भूखा आदमी क्या करेगा? वो ज़्यादा से ज़्यादा ना लड़ने की सकत रखता है, ना उससे ज़्यादा बोला जाता है और उसका ध्यान अपने मालिक की तरफ होते है। भूख का एहसास उसे बार बार अपने मालिक की याद दिलाता है। और जब ख़ुसूसन इंसान ये सोचता है कि मैंने सारा दिन भूख भी काटी, प्यास भी काटी और बाकी अपने अमाल की वजह से अपनी इस मेहनत को ज़ाया ना करूं, तो फिर वो रोज़े के दूसरे लवाज़मात भी पूरे करता है। जैसे कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़ेदार से अगर कोई झगड़े तो रोज़ेदार को कहना चाहिए कि मैं रोज़े की हालत में हूँ, यानी झगड़े से इज्तनाब करें। इसी तरह रोज़ेदार को कहा ग़ीबत से इज्तनाब करें। एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर अक़दस में एक बीबी उनके पास आई जो किसी और की ग़ीबत कर रही थी। जब वो बाहर गई तो अम्मा आयशा ने तरफ फरमाया कि उसने खून की उल्टी की। फरमाया, ये इसी तरह है जब तुम अपने किसी भाई की ग़ीबत करते हो। ये बेहतरीन मौका है हमारे पास कि हम रोज़े के इस रमज़ान के महीने में, रोज़ों के महीने में अल्लाह ताला की बरक़ात, रहमतें और मग़फ़िरतें उसको इंसान समेट सके। इसके अलावा रमज़ान मुबारक में हमें पास नेकियां करने की, सदक़ात करने की, दूसरों की मदद करने की बहुत सारी तलक़ीन फरमाई गई। यहाँ तक कि अल्लाह तबारक ताला के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा अल्लाह की राह में कोई अमल करेगा उसको 10 गुना उसका सवाब मिलेगा। कैसी खूबसूरत बात है। बुज़ुर्गों ने फरमाया कि अगर आप अल्लाह की राह में 1 दिरहम खर्च करेंगे तो अल्लाह ताला आपको 10 दिरहम का सवाब देगा। अगर आप नवाफिल पढ़ेंगे तो आपका सवाब बढ़ जाएगा। अगर आप सदक़ात करेंगे तो आपका सवाब बढ़ जाएगा। अगर आप उम्रा करेंगे तो आपका सवाब बढ़ जाएगा। और सबसे बेहतर इंसान की ज़िंदगी के वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं कि 3 ही पहलू हैं। अगर इंसान वो अपने तीनों पहलुओं को ठीक कर ले तो अल्लाह ताला का मुक़र्रब बंदा बन सकता है। पहला पहलू इबादत इलाही है कि अल्लाह ताला की इबादत करना,
یہ تو اللہ تعالیٰ نے ہم پر 5 نمازیں فرض کی ہیں، اگر کوئی زائد کرے تہجد کی نماز پڑھے تو وہ عبادت الہی میں آ جاتا ہے۔ دوسرا فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور درود، یہ اللہ کا قرب دلواتے ہیں۔ اور تیسرا جو پہلو ہے وہ انسانیت کی خدمت ہے۔ اگر آپ یہ ان تینوں عادتوں کو رمضان المبارک میں پختہ کر لیں تو اور اللہ تعالیٰ سے توفیق مانگیں کہ اللہ تعالیٰ سارا سال آپ کو یہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر آپ ماہ رمضان کی آگے انتظار کریں کہ پھر ماہ رمضان آئے گا اور پھر میں ان کاموں کو رپیٹ کروں گا۔ یہ آپ کی پریکٹس ایسی ہو جائے گی کہ جب موت آئے گی آپ اس کی تیاری میں ہوں گے تو اس دنیا سے جانا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ سب سے بڑا مرحلہ، سب سے مشکل جو ہے انسان کے لیے وہ یہ ہے کہ انسان اس دنیا کی محبت میں اتنا غرق ہو جاتا ہے کہ جب وہ اللہ کی بارگاہ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیغام لے کر آتے ہیں بندے کے لیے تو بندہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ابھی تو میرے بہت سے پروجیکٹ پڑے ہیں اور میں نے ان پروجیکٹس کو پورا کرنا ہے۔ آپ ان پروجیکٹس کی تیاری کے لیے، اس قبر کی تیاری کے لیے جب اس پر عمل کریں گے اور اس نیت سے کریں گے کہ میں اس دنیا سے جانے سے پہلے اپنے اللہ کے ساتھ ناطہ بنا لوں، تو ہم سب کے لیے یہ بہترین موقع ہے اور ہم کو اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ جی، تو بات ہو رہی تھی کہ اللہ تبارک تعالیٰ سے تعلق قائم کرنے کا یہ بہترین وقت ہے۔ اگر آپ صرف یہ سوچ لیں کہ اگر آپ ایک ماہ صرف ایک کام کرنا ہے، وہ صرف یہ کہ ہم نے اللہ تبارک تعالیٰ کا تصور، کوئی بھی عمل کرنا ہے وہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ وقت پہ ہم جس طرح اٹھتے ہیں سحری کے لیے تو یہ سوچنا ہے کہ میں نے مغرب تک یہ کام کرنے ہیں۔ کچھ لوگ جو زیادہ کرنا چاہتے ہیں وہ قرآن پاک کی تلاوت کریں، صرف تلاوت تک نہیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے فرمایا کہ جب میں اللہ سے بات کرنا چاہتا ہوں تو میں اللہ نماز پڑھتا ہوں، اور جب میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا اللہ مجھ سے باتیں کرے تو میں قرآن پڑھتا ہوں۔ دیکھیے وہ کیا کیفیت ہوگی کہ جب آپ خود سمجھتے ہوں گے کہ یہ کلام میرے لیے اترا ہے، یہ میرا اللہ مجھ سے ہم کلام ہے، تو اس وقت آپ کے کلام پڑھنے میں اور دوسرا انسان جو صرف ثواب کی نیت سے لفظوں کا کرتا ہے بہت فرق ہوگا۔ حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جب میں قرآن پڑھتا ہوں تو مجھے یہ محسوس ہوتا ہے جیسے میرا اللہ مجھ سے باتیں کرتا ہے۔ انہی کا منشی نے کہا تھا کہ جب حضرت اقبال قرآن پاک پڑھا کرتے تھے تو بسا اوقات ان کا یہ عالم ہوتا تھا کہ آنسوؤں سے قرآن بھر جایا کرتا تھا۔ جب انسان واقعی اس رقت سے، اس جذبے سے، اس محبت سے اللہ تعالیٰ کے کلام کو پڑھتا ہے تو اس کے بعد اس کی کیفیات، اس کی سوچیں، اس پہ اترنے والی برکات، اس سے اٹھنے والے اثرات وہ بالکل مختلف ہوتے ہیں اس انسان سے جو صرف مطلب کے لیے قرآن پڑھتا ہے۔ واقعہ سنتے جائیے۔ ایک دفعہ ایک بہت عابد تھا بنی اسرائیل میں، وہ بڑی عبادت کرتا تھا، تو ایک فرشتے کا وہاں سے گزر ہوا، تو جب اس نے اس کو عبادت کرتے دیکھا تو کہا کیوں نہ اس کو پوچھا جائے کہ ہے تیری کوئی آرزو جو اللہ کی بارگاہ میں پیش کی جائے۔ وہ فرشتہ انسانی شکل میں اس عابد کے پاس آیا، عبادت گزار کے پاس، تو کہنے لگا اے اللہ کے بندے، تو بہت بڑا عبادت گزار ہے، تو کیا چاہتا ہے کہ میں جب آسمانوں میں جاؤں تو اللہ کی بارگاہ میں کیا عرض کروں؟ اس نے کہا تو بتانا اللہ کو کہ میرا یہ بھی مسئلہ ہے، مجھے یہ بھی چاہیے، مجھے وہ بھی چاہیے۔ وہ فرشتہ چند لمحوں کے لیے اس کی باتیں سنتا رہا اور پھر وہ کچھ بولنے لگا تو فرشتہ کہنے لگا ٹھہر جا، مجھے پتہ ہے تو کیا چاہتا ہے۔ اس نے کہا کیا؟ ابھی تو میں نے بہت سی چیزیں تمہیں بتانی تھی جو مجھے اللہ سے چاہیے۔ اس نے کہا میں اللہ کو بتا دوں گا کہ یا اللہ تیرے بندے کو ماں سوائے تیری ذات کے باقی سب کچھ چاہیے۔ تو عبادت کرنے کا مقصد بھی یہ ہے کہ ہم اللہ کو چاہیں، اللہ سے اللہ کو مانگیں، اللہ سے اللہ کو طلب کریں تاکہ ہماری کی ہوئی محنت ضائع نہ جائے۔ کام لوگ چھوٹا کرتے ہیں یا بڑا کرتے ہیں، کوئی کام چھوٹا بڑا نہیں ہوا کرتے، ان کی سوچ سے وہی کام بڑا ہو جاتا ہے اور ان کی سوچ سے وہی کام چھوٹا ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی بندہ واصف علی واصف صاحب فرمایا کرتے تھے
کہ سنو، عمل جھوٹا اور سچا نہیں ہوا کرتا، عمل بڑا یا چھوٹا نہیں ہوا کرتا، صرف انسان کی نیت، انسان کی سوچ اس کو جھوٹا یا سچا کرتی ہے، یا بڑا یا چھوٹا کرتی ہے۔ تو اب اس پروگرام کا اختتام کرتے ہیں، انشاءاللہ تعالی آپ سے اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی۔ اگر آپ کو ہمارا چینل پسند ہے تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ کیجیے تاکہ ہماری ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل جائے۔ والسلام۔